محمد وآل محمد صلوا. الحمد لله الذي لا يفره المنع والجموع ولا يقضيه الإعطاء والجود إذ كل معط منتقص سواه وكل مانع مذموم ما خلاه هو المنان بفوائد النعم وعوائد المزيد والقسم ما اختلف عليه دهر فيختلف منه الحال ولا كان في مكان فيجوز عليه الانتقال جلت عظمته والصلاة والسلام على سيد أسلم ما في الوجود سر الله في كل موجود نقطة دائرة الوجود صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود وابن القاسم وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا برادران عزیز اس مسرت کے موقع پر اگر سامعین اس بات کی کوشش کریں کہ جو کچھ بھی کہا جا رہا ہے وہ کسی صورت محفوظ ہو جائے یا اس پر نقد و نظر کا موقع مل سکے یا اس گفتگو سے کسی کے معارف و حقائق میں ذرہ برابر بھی اضافہ ہو جائے تو اس کے معنی یہ ہوتے ہیں کہ ہم نے اپنی تقریر کا حاصل پا لیا حضرات شعراء کرام کے ان عقیدت کے ترانوں نغموں اور نظموں اور قطعات کے بعد تقریر کو گزشتہ ماحول سے مسلسل رکھنا یہ بھی میرے لیے ضروری ہے اس لیے میں
ذرا سا آپ کے دماغ پر بار ڈالوں گا، اور غالب کے فارسی دیوان سے مسلسل پہلے پانچ شعر آپ کو سناؤں گا، تاکہ میرے سلسلہ کلام میں اس کا آخر شعر کام آئے، اور اصل میں یہ اسی لیے پڑھ رہا ہوں کہ ولادت امیر المومنین کے موقع پر جو تقریر میں نے کی تھی، اور پھر اس کے بعد آج حسینیہ سجادیہ میں جو تقریر کی، وہ میرا سلسلہ فکر ہے، میں اس سے ہٹ نہیں سکتا. اس لیے ہٹ نہیں سکتا کہ میں بھی مصروف ہوں اور آپ کو بھی مصروف رکھنا چاہتا ہوں کہ خاص انداز میں آپ سوچیں. غالب کے اشعار یہ ہیں، فارسی کے اشعار ہیں، مگر ظاہر ہے کہ مجمع ان احباب کا ہے جن کے دماغ شاداب ہیں، جو چونکہ محبت کی زبان جانتے ہیں، اس لیے ان کے لیے عربی اور فارسی میں کوئی فرق نہیں ہے، کوئی زحمت نہیں ہے، اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ وہ آسانی سے ان اشعار کو سمجھ لیں گے. یہ غالب کی مشہور نظم ہے، آیاں نہاد بیاں نہاد جاں نہاد. اس میں کہتے ہیں نفس نبی خدا نفیری امام خلق ان منت عظیم کے حق بر جہاں نہاد. یہ ایک بڑا احسان ہے جو اللہ نے ہم کو دیا، ایک ایسا انسان دیا جو وقت واحد میں نفس نبی بھی ہے، خدا نصیری بھی ہے، امام خلق بھی ہے. نفس نبی، خدا نصیری، امام خلق، ان منت عظیم کے حق بر جہاں نہاد. اور اس کے بعد بے اختیار کہا کہ ہنگامہ گرم سازے صفے واصلاں علی. یعنی بارگاہ ربوبیت سے قریب ہونے والوں کے لیے ہنگامے کو گرم رکھنے والا، ہنگامہ گرم سازے صفے واصلہ علی، قد علم خیش شمع بزم جہاں نہاد. جس نے اپنے علم سے ساری دنیا میں ایک روشنی کر دی تاکہ حق و باطل کو دنیا جان لے، اور روشنی میں نظر آئے کہ کون کہاں ہے. ذرا سی زحمت کیجئے، میں آپ حضرات پر ہمیشہ فخر کرتا ہوں، اور آپ کی سمجھ بوجھ کی تعریف کرتا ہوں اور اس سے متاثر ہوں. نفس نبی خدا نصیری امام خلق ان منت عظیم کے حق بر جہاں نہاد، ہنگامہ گرم ساز صفے واصلاں علی، قد علم خیش شمع بزم جہاں نہاد، پروردگار ناطق عارف علی.
پروردگار ناطق عارف علی کز حرف خود بکام و دهن داستان ها عارفوں کی قوت ناطقہ کی پرورش کرنے والا کہ جس نے اپنے راز الفت سے اس شاخ کے کام و دہن میں ایک لذت رکھ دی اور ان کے زبانوں دل کو ایک کیف عطا کیا. یہ تیسرا شعر آپ نے سنا. چوتھا شعر شمعی ذ آتش شجر طور برفروخ. ذات واجب نے آتش طور سے ایک شمع لے لی. شمعی ذ آتش شجر طور برفروخ ان را بے قلوت علی اللہیاں نہاد. علی اللہیوں کی قلوت میں اندھیرا تھا تو آتش طور سے لے کے ایک شمع وہاں جلا دی. اب اس کے بعد کی منزل یزد کہ راز قیش نبی را بلب سپور. وہ خدا کہ جس نے اپنا راز نبی کی زبان کے حوالے کیا کہ تمہاری زبان سے جو نکلے وہ وہی. یزد کہ راز قیش نبی را بلب سپور. یزدان کہ صادقی علی را بجانہار جس نے اپنا سوز علی کی زندگی میں بھر دیا. دیکھیے کس منزل پر پہنچ گئے. اب اس کے بعد جہاں سے مجھے سلسلہ چاہیے وہ یہ ہے کہ زون پیشتر کیا زون پیشتر کے حسن ز جوش نمو پرد. اس سے پہلے کہ کائنات میں جلوے بکھر جائیں ذات واجب نے کن کہہ کے کائنات کو بنایا مگر اس سے پہلے کہ اس کے جلوے بکھر جائیں آئی نئی مقابل آیا نہاد. تو قبل اس کے کہ جلوے بکھر جائیں اپنے لیے ایک آئینہ بنایا تاکہ آئینے کے ذریعے دنیا پہچانے. بس یہی چاہتا تھا زون پیشتر کہ حسن جوش نما پرد. قبل اس کے کہ حسن جوش نمو کی وجہ سے پرواز کرے اور ہر جگہ پھیل جائے. اس نے یہ چاہا اس کی مشیت نے یہ چاہا کہ پہلے آئینہ آئے اور آئینے کے ذریعے سے کائنات میں نور جائے تاکہ معلوم ہو کہ لو لاکھ لما خلق الافلاک. آپ نے دیکھا آئینہ بنایا آیان کے لیے تاکہ آئینے کے ذریعے سے کائنات میں تجلی جائے. اب بحث شروع ہو گئی کہ آئینہ ذات واجب کے مقابل میں ہے. یہ 13 رجب کی تقریر کے آخری حصے آئینہ ذات واجب کے مقابل میں ہے. اب اس آئینے کے مقابل میں جتنے بھی آئینے آئے
بھی آئینے آئے جب کبھی وہ چاہیں گے اور جس تجلی کو چاہیں گے اس آئینے سے لیں گے، وہ آئینہ ذات حق سے لے گا۔ اس لیے امام صادق کہتے ہیں کہ ہم کو غور کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی، تم پوچھو ہم بولتے ہیں۔ صادق سے کسی نے پوچھا کہ آپ کو ہر چیز کا علم حاصل ہے؟ کیا تمہیں ضروری نہیں ہے؟ کہا اگر میں پوچھوں، کہا جب پوچھے تو میں جواب دوں گا۔ کہ یہ کیسے؟ کہا اس لیے کہ تو نے پوچھا اور میں نے اپنے آئینہ دل کو متوجہ کیا آئینہ قطنی مرتبت کی طرف، اس آئینہ نے ذات واجب سے تجلی قبول کی، پھر مجھ پہ شعاع آئی، تو نے پوچھا میں نے جواب دیا وقفہ نہ تھا۔ اب یہ آواز ہے علم معصوم کے لیے، علم معصوم کے لیے۔ تو اس کے معنی یہ کہ صوفیہ اکرام نے کہا کہ ہر ذرہ ایک آئینہ ہے، صوفیہ اکرام نے کہا ہر انسان کا دل آئینہ ہے۔ مجھے منظور ہے، لیکن ہر آئینہ وہ نہیں ہوتا، ہر آئینہ وہ نہیں ہوتا کہ جس میں زنگ بالکل نہ ہو۔ جس میں داغ نہ ہو۔ اب کوئی دیکھے معصوم کو تو اپنے آئینے میں دیکھتا ہے، اب جتنا داغدار اس کا آئینہ ہے جتنا داغدار اس کا آئینہ ہے ویسی صورت نظر آتی ہے، وہ سمجھتا ہے کہ یہ معصوم ہے۔ اس لیے ایک تصور یہ پیش کیا گیا کہ کوئی ضروری نہیں ہے حسین ابن علی کے لیے کہ آپ کو بچپن سے یا جوانی ہی سے اپنی شہادت کا علم ہو، اور امام کے لیے ضروری نہیں ہے۔ امام کو تو دینیات کا علم کافی ہے، شریعت کا علم کافی ہے۔ دیکھا آپ نے، یہ وہ زنگالود آئینے ہیں جن میں اس طرح کی صورتیں نظر آئیں، اور یہی بحث ہے کہ جس کو میں خاتمے پہ پہنچانا چاہتا ہوں۔ آئیے، مسلمان کی جان قرآن ہے، مسلمان کی زندگی قرآن ہے، مسلمان کی حیات قرآن ہے، مومن قرآن سے جی رہا ہے، قرآن علم ہے، علم اولین و آخرین کا ہے، اس میں آغاز بھی ہے انجام بھی ہے۔ لا رتب ولا یابس الا فی کتاب مبین، کوئی تر اور کوئی خشک ایسا نہیں جو اس کتاب مبین میں نہ ہو۔ یہ قرآن کی تعریف ہے کہ جس میں ماضی و حال و استقبال سب پنہا ہے۔ آج صبح کو عرض کر رہا تھا کہ ختمی مرتبت پر قرآن نازل ہوا، نازل ہوا، اور وہ اس وقت جبکہ آپ نبوت پر فائز ہوئے، مبعوث ہوئے، وقت بعثت قرآن آیا، وحی کی صورت میں آیا، اور پہلا سال
پہلے سال میں 26 سورے آئے، مکے میں آئے، حسین مدینے میں پیدا ہوئے۔ مجھے صرف اتنا پوچھنا ہے کہ اگر کسی سورہ کی تفصیل کرتے ہوئے مکی سورہ کی معصوم یہ کہے کہ یہ حسین کے لیے ہے، تو علماء کا کیا ری ایکشن ہوگا، کیا رد عمل ہوگا؟ پہلے سال جو سورے آئے ہیں اس میں سورہ فجر ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم والفجر وليال عشر، یہ دسواں سورہ ہے تنزیل کے اعتبار سے اقرا کے بعد۔ میں نصوص سے گفتگو کر رہا ہوں، قیاس پر نہیں۔ نصوص سے گفتگو کر رہا ہوں کہ معصوم نے یہ کہا۔ پہلا سورہ سورہ فجر، دس تنزیل کے اعتبار سے دسواں سورہ سورہ فجر، اور پہلا سال مکے میں نزول قرآن کا۔ ابھی آپ کی تاریخ کے اعتبار سے فاطمہ کی ولادت بھی نہیں ہوئی، اور ظاہر ہے کہ امیر المومنین 10 برس کے ہیں، اور ایسے میں والفجر آیا۔ امام صادق سے لوگوں نے پوچھا کہ حضور یہ سورہ والفجر کیا ہے، فرمایا سورہ والفجر نہ کہو، یہ سورۃ الحسین ہے۔ تفاسیر کو دیکھ لیجئے، تفاسیر کو دیکھ لیجئے۔ علماء نے کہا کہ وہ صبح ہے کہ جب حج ادا ہوتا ہے، مگر ایک عجیب بات کہ بے اختیار اس صبح کے بعد کتاب ہی کتاب ہے، پورے سورے میں 30 آیتیں ہیں، اور بے اختیار الم تر کیف فعل ربک بعاد، معلوم ہے آپ کے ساتھ کیا کیا تیرے رب نے، معلوم ہے سمود کی قوم کے ساتھ کیا کیا، معلوم ہے فرعون ذی الاوتاد کا کیا حال ہوا، یہ انسان کی ناشکری کو بھی کبھی دیکھا ہے کہ جب پیٹ بھرتا ہے تو کیسے اکڑتا ہے، اور جب کھانے کو نہیں ملتا تو کیسے تلملاتا ہے، یہ یتیموں کا مال کھاتا ہے، یہ مسکینوں کو لوٹتا ہے، جب زمین پھٹے گی اور جب رب کا امر آئے گا تو اس وقت پتا چلے گا کہ عذاب کیسا آتا ہے، اور اس دن انسان کہے گا کاش یا لیتنی قدمت لحیاتی، کاش میں آنے والی دنیا کے لیے کچھ کرتا۔ یا ایتها النفس المطمئنة ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ۔ امام صادق فرماتے ہیں یہ نفس مطمئنہ حسین ہے۔ آج کی گفتگو تھی، تکرار نہیں چاہتا تھا، میں چاہتا تھا سلسلہ ملے تاکہ آپ کے دماغ روشن ہو۔ سورہ فجر، امام نے کہا کہ یہ نفس مطمئنہ حسین ہے، ابھی قرآن شروع ہوا ہے، ابھی قرآن شروع ہوا ہے، حسین نگاہوں میں ہے، کربلا مرکز عالم ہے، کربلا مرکز کائنات ہے، کربلا مرکز مقصد الہی ہے، کربلا تک قافلے کو پہنچانا اور کربلا سے قافلے کو آگے بڑھانا یہ اسی معصوم کا کام ہے کہ جس معصوم کو منیت رسول حاصل ہو۔ تو آپ نے دیکھا سورہ فجر،
دوسرا سورہ جو مکہ میں اسی سال نازل ہوا سورہ کوثر ہے. انا آتینا کالکوثر. معصوم سے جب پوچھا گیا کہ فرزند رسول کہ یہ نہر ہے, کہا ممکن ہے, کہا اور کہا یہ بھی ممکن ہے کہ قہر کثیر ہے, مگر حقیقت یہ ہے کہ کوثر نہیں ہے, نہیں ہے مگر فاطمہ کی وہ اولاد جو سلسلے میں قیامت تک جائے. تو فاطمہ کی اولاد میں حسین ابو الائمہ ہے. کوثر کے مالک ہیں. مکے میں سورہ نازل ہوا حسین مقصد, دوسرا سورہ اور تیسرے سورہ کا تذکرہ کیجئے. میں مسلسل یہ سورہ بیان کرتے جاؤں گا کہ قرآن مجید میں کہاں کہاں ذکر حسین آیا اور کہاں کہاں معصوم نے ارشاد فرمایا کہ یہ میرے جد سے خطاب ہے. لیکن آج یہ تیسری منزل کو دیکھ لیجئے اور اس کے بعد آپ کے لیے میں دعا کروں. تیسرا سورہ مکی سورہ, سورہ صافات سورہ یاسین کے بعد ہے. 36واں سورہ سورہ یاسین ہے, 37واں سورہ سورہ صافات ہے. اور سورہ صافات میں بے اختیار آواز دی کہ ابراہیم نے کہا انی ذاہب الی ربی سیہدینی, میں اپنے رب کی طرف جا رہا ہوں, وہی میری ہدایت کرے گا. حب ربی حبلی من الصالحین, پروردگار مجھے ایک بیٹا عطا کر. دعا قبول ہوئی. ابراہیم رب کی طرف جا رہے ہیں. کہاں ہے ابراہیم کا رب؟ ابراہیم جا رہے ہیں بیٹا عطا کر. بیٹا عطا ہوا اور اس کے بعد وہ مشہور آیت فلما بلغ معہ السعی, جب وہ بچہ چلنے پھرنے کے قابل ہوا. قال یا بنی انی ارا فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا ترا, قال یا ابت افعل ما تؤمر ستجدنی انشاء اللہ من الصابرین. جب وہ بچہ چلنے پھرنے کے قابل ہو گیا تو باپ نے کہا کہ میں نے خواب میں دیکھا ہے کہ میں تم کو ذبح کر رہا ہوں. تو بیٹے نے کہا جو آپ کو حکم ملا ہے اس کو بجا لائیے, اللہ نے چاہا تو آپ مجھے صبر کرنے والوں میں سے پائیں گے. فلما اسلم وطلہو للجبین وناديناه ان یا ابراہیم قد صدقت الرؤیا انا کذلک نجزی المحسنین ان هذا لهو البلاء المبین وفدیناہ بذبح عظیم. یہ سورہ صافات مکی سورہ پہلا سال. اور جب معصوم سے کسی نے کہا اس کی تشریح کیا ہے, تو معصوم کہتے ہیں کہ ابراہیم نے جب اپنی آنکھوں سے کپڑے کو ہٹایا اور دیکھا کہ بیٹا تو دور کھڑا ہے اور دمبا ذبح ہوا ہے, تو سجدے میں جا کے بے اختیار کہنے لگے مالک مجھ سے کون سی خطا ہوئی؟ کہا نہیں ابراہیم کوئی خطا نہیں ہوئی. کہا مالک کیا بات ہے, میری قربانی کیوں رد کر دی گئی؟ کہا ابراہیم تمہاری قربانی رد نہیں ہوئی, قبول ہو گئی. کہا پروردگار پھر کیا بات ہے کہ مجھے حکم کی تعمیل سے روکا گیا؟ کہا نہیں ابراہیم تم نے حکم کی تعمیل کی, لیکن ہم یہ پوچھنا چاہتے ہیں تم اپنے آپ کو پسند کرتے ہو یا محمد کو یا امام صادق؟ تم اپنے آپ کو پسند کرتے ہو یا محمد کو؟ کہا محمد کو. کہا تم اسماعیل کو پسند کرتے ہو یا محمد کے بیٹے حسین کو؟ کہا حسین کو. کہا ابراہیم ہم نے اس قربانی کو حسین کے لیے وقف کر دیا اور تم کو یہ اجر دیا کہ یہ حسین اس اسماعیل کی اولاد میں ہوگا.
سورہ صافات آپ نے دیکھا، یعنی یہ نصوص معصوم ہے. کربلا کا علم ابراہیم کو تھا، موسیٰ کو تھا، عیسیٰ کو تھا، محمد عربی کو تھا. تمام کتابوں کو دیکھیے، خصوصاً مسند امام احمد ابن حنبل، ترمذی شریف، ذخائر عقبا، بیہقی، تاریخ بغداد، اور پھر آگے چل کر مستدرک صحیحین، کنز الامال، یہ ساری کتابوں میں یہی جملے اتفاق سے ایک ہی لفظ کے انہی لفظوں کے ساتھ آئے کہ جب یہ بچہ پیدا ہوا اور رسول کو اطلاع دی تو رسول آئے بچے کو گود میں لیا اور پیار کر کے رونے لگے. ماں نے گھبرا کے پوچھا، بابا کوئی نقص ہے؟ کوئی عیب ہے بچے میں؟ کہ نہیں میرے لال، یہ نور ہے، یہ نور ہے، مجھے اسی کا تو انتظار تھا، مجھے اسی کا تو انتظار تھا. زہرا زہرا، تیرا یہ بچہ قتل کر دیا جائے گا. یہ ہمارا ایمان ہے، یہ ہمارا عقیدہ ہے، اور اسی عقیدہ نے ہمارے جوانوں کو قوت دی ہے کہ شہادت کے علم کے بعد امام کا اقدام صبر کا کمال، صبر کا کمال. اور یہی وہ منزل ہے کہ جہاں معصوم نے کہا کہ ذبح عظیم. آپ کو بڑا تعجب ہوگا کہ شارحین اقبال نے اقبال پہ بڑا اعتراض کر دیا، اقبال پہ بڑا اعتراض کیا اور کہا ہم کو نہیں معلوم کہ اقبال نے یہ کیسے کہہ دیا، یہ کیسے کہہ دیا کہ اللہ اللہ با بسم اللہ بدر، معنی ذبح عظیم آمد پسر، معنی ذبح عظیم آمد پسر. شارحین اقبال نے کہا کہ یہ ہمارے پاس نہیں ہے، نہیں ہوگا تمہارے پاس، مگر اقبال نے ہم سے مانگ لیا، ہم سے مانگ لیا، ہمارے معصوم سے مانگا، ہمارے معصوم نے سورہ صافات کی تفسیر کرتے ہوئے بتلایا ذبح عظیم کون ہے. مگر اس کے بعد ایک اور چیز ظاہر ہے کہ میں اس مسئلے میں آج تو کچھ نہیں کہتا، لیکن میں اقبال کو یقین انداز دوں گا کہ ایک اور سورہ جو اتفاقاً پہلے ہی سال ہے وہ سورہ اخلاص ہے. پہلے ہی سال آیا سورہ اخلاص، قل هو الله احد، جو آپ مسلسل پڑھتے ہیں، اور اس میں نفس معصوم کو میں ڈھونڈ رہا ہوں، میں ڈھونڈ رہا ہوں، جب نفس ملے گی آپ کو بتلا دوں گا. فی الحال میرے پاس نفس نہیں ہے، مگر اقبال اس بات پہ اڑ گئے کہ قل هو الله احد سے کیا مراد ہے. انہوں نے کہا درمیان امت ان کئی وا جناب، ہم جو حرف قل هو الله در کتاب، امت میں حسین ایسے ہی ہیں جیسے قرآن میں قل هو الله. امت میں حسین ایسے ہی ہیں جیسے قرآن میں قل هو الله. اب یہ اقبال کو داد دیجئے، اور یہ ظاہر ہے
کہ آج کی شب چونکہ میں ان کو یاد کرتا ہوں اور اس طرح سے وہ یاد آ رہے ہیں، یقیناً ان کی روح بھی مسرور ہو رہی ہوگی کہ کس ذکر کے ساتھ ان کے نام کو ملا دیا ہے اور کس یاد کے ساتھ ان کی یاد کو دل و دماغ میں پیدا کرنے کی کوشش کی ہے کہ درمیان امتن کئی واں جناب ہم چو حرف قل ہو اللہ در کتاب، قل ہو اللہ کی طرح وہ امت کے درمیان حسین کھڑے ہیں. اب تفسیر اگر چھڑ جائے، تفسیر اگر چھڑ جائے کہ قرآن میں قل ہو اللہ کا مقام کیا ہے، اگر تفسیر چھڑ جائے کہ قرآن میں قل ہو اللہ کا کیا مقام ہے، تو اس وقت تم سمجھو گے کہ عالم میں حسین کا کیا مقام ہے. دیکھیے، اب ہم نے تین سورے تو نصوص کے ساتھ پڑھے ہیں، سورہ فجر، سورہ کوثر، سورہ صافات. اس کے بعد مسلسل آپ کو مکی صورتیں سننے میں ملیں گی کہ کہاں کہاں معصوم نے یہ کہا. اس کے باوجود اگر کوئی اس بات پڑ جائے، اس کے باوجود کوئی اس بات پڑ جائے کہ حسین کو علم نہیں تھا شہادت، تو اس کے معنی یہ ہیں، اس کے معنی یہ ہیں کہ وہ وہی دھوکے میں پڑا ہوا ہے کہ نبی کی زندگی کے دو پہلو ہیں، ایک روحانی ہے ایک مادی ہے. ہم مادی پہلو پہ گفتگو کر رہے ہیں تو بالکل اسی طرح وہ امامت کو بھی دو حصوں میں تقسیم کر رہا ہے، ایک روحانی اور ایک مادی. وہ مادی حصے کو دیکھ رہا ہے کہ کوفے کے خطوط کو دیکھ کے چلے گئے تھے، شہادت کا علم نہیں تھا، مگر یہ نہیں دیکھا انہوں نے کہ حسین ابن علی بچپن سے تفلی سے نہیں، رحم مادر میں نہیں، سلد پدر میں نہیں، بلکہ اور منزلوں میں حسین ابن علی کبھی مادیت کے قریب بھی نہیں آئے. اشہد انک کنت نورا فی الاسلاب الشامعہ والارحام المطہرہ لم تنجسک الجاہلیت بانجاسہا ولم تلبسک من مدلہمات ثیابہا. میں گواہی دیتا ہوں کہ تو پاک سلبوں میں نور تھا، تو پاک رحموں میں نور تھا، اب تمہارا آئینہ زنجالود ہو تو میں کیا کروں. تین مرتبہ بآواز بلند صلوات. فرزند رسول یہ نظر حقیر قبول ہو، فرزند رسول یہ یاد کرنے کا طریقہ پسند آ جائے، فرزند رسول یہ آپ کو پہچاننے کی راہیں خود آپ اس کو پسند کریں اور ہم کو یہ توفیق عطا کریں کہ ہم معرفت امام کی راہوں میں آگے بڑھیں. اللہ اللہ اس مولود کے صدقے سے. پھر بات میں بات آئی، صبح کے جملے کو پھر دہرا رہا ہوں، امام حسن عسکری سے پوچھا گیا کہ شعبان کی تیسری رات کو کیا دعا پڑھیں، امام حسن عسکری سے پوچھا گیا کہ شعبان کی تیسری رات کو کیا دعا پڑھیں، تو آپ نے دعا یہ بتلائی، اللہم بحق هذا المولود الموعود بالشہادہ قبل استحلاله وولادته، پروردگار اس مولود کا واسطہ جس کی ولادت سے پہلے شہادت کا وعدہ لیا گیا.
پروردگار اس مولود کا واسطہ، ہم کو بیداری دل عطا کر، ہم کو معرفت کی راہوں پر چلا۔ پروردگار جو بے روزگار ہیں ان کو روزگار عطا ہو۔ ایک مولود کے صدقے میں جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانی کو دور کر، جو بیمار ہیں ان کی بیماریوں کو دور فرما، تعجیل فرما ظہور حکمت۔